अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल स्टडी विद मी पीके स्टूडेंट। आज जो है हम लोग रीड करने वाले हैं अपनी उर्दू जो फ़र्स्ट ईयर की है, इंटरमीडिएट बराए साल अव्वल। ये जो है हम इसके लेसन नंबर आज जो है मे बी हमने 4 लेसन जो हैं वो ऑलरेडी हम कंप्लीट कर चुके हैं। उनके वो मरकज़ी ख़्याल और ख़ुलासा जो है वो हमने आपके साथ डिस्कस कर लिया है। और आज जो है हम लेसन नंबर जो हमारा अदीब की इज़्ज़त मीन्स लेसन नंबर 5 है, आज हम उसको रीड करने वाले हैं इंशाल्लाह। और स्टार्ट करने से पहले मैं कहना चाहूँगी, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब टू माई यूट्यूब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये है लेसन अदीब की इज़्ज़त। प्रेमचंद जो हैं इसके मुसन्नफ़ का नाम है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं जी। तो स्टूडेंट ये देखें, ये है हमारा उर्दू साल अव्वल ब्राई इंटरमीडिएट इंटर पार्ट 1 की उर्दू का हमने आज लेसन नंबर 5 का जो है वो ख़ुलासा और मरकज़ी ख़्याल जो है आपके साथ शेयर करने लगे हैं हम। और ये जो है ये अदीब की इज़्ज़त, इस लेसन का नाम है, इसका उन्वान है अदीब की इज़्ज़त और इसके मुसन्नफ़ जो हैं वो प्रेमचंद हैं। तो ख़ुलासा सबसे पहले रीड करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और साथ साथ मैं कहना चाहूँगी कि जब आप लोग अगर कोई भी ख़ुलासा आप रीड करते हैं उसका नाम आपने लाजमी लिखना होता है, और साथ ही साथ उसके मुसन्निफ़ का नाम भी आप लाजमी याद रखा करें, क्योंकि अगर आप ये लाजमी याद नहीं रखेंगे तो मसला ये हो सकता है कि आपसे वो पूछते हैं, वहाँ पेपर में आपको लिखना पड़ता है। तो इसलिए आप लाजमी याद रखा करें, क्योंकि ये लाजमी है, बहुत ज़रूरी है। हर लेसन का के सबक का उन्वान और उसका जो मुसन्निफ़ है वो लाजमी आप याद रखा करें। मुसन्निफ़ का नाम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत कमर ने सुबह के वक्त बीवी को सोते देखकर जगाना मुनासिब न समझा और 20 बार उबली हुई चाय दूध चीनी के बगैर पी गए। चाय पीने के बाद वो अपनी किताब लिखने में मसरूफ़ हो गए, जो उन्हें मुस्तक़बिल में शोहरत और नामूरी दिलाने वाली थी। बीवी बेदार हुई तो उसने पूछा, चाय पी चुके? कमर ने हाँ में जवाब दिया। तो बीवी ने दूध और चीनी के बारे में इस्तफसार किया। कमर ने कहा, दूध और चीनी से चाय का जायका बिगड़ जाता है। डॉक्टर भी यही राय देते हैं। यूरोप में भी दूध का रवाज नहीं। कमर साहब ने 20 साल की उम्र में लिखने लिखाने का रोग पाल लिया था। उन्होंने कस्बे माश की तरफ तवज्जो ही नहीं की थी। अब 40 साल में उन पर बुढ़ापा आ गया था। आफ्ताब के तुलू होते ही अदीब का ये बेचारी दुनिया व माफिहा से बेखबर फ़िक्र सुखन में गर्क रहता। बीवी ने उनकी गिरती हुई सेहत देखी तो सैर करने का मशवरा दिया। कहने लगे, सैर करना तो खुशहाल लोगों का काम है जिन्हें रोटियों के लाले पड़े हुए हैं। वो हवा क्या खाएंगे। राजा साहब ने हज़रत कमर को एक तकरीब में मदऊ किया तो उनकी खुशहाली का कोई ठिकाना ना रहा। वो तमाम दिन इसी तसव्वुर में खोए रहे कि राजा साहब उनका इस्तकबाल कौन अल्फाज में करेंगे और वो जवाबन कुन अल्फाज का इंतखाब करेंगे। इस मौका के लिए उन्होंने एक नज़म भी कह डाली जिसमें ज़िंदगी को बाग से तशबीह दी थी। कमर दोपहर से ही तैयारियों में मसरूफ़ हो गए। बीवी ने कहा कि नासाजी तबा का बहाना बना देते, वहाँ फटे जाना मुनासिब मालूम नहीं होता। कमर साहब ने जवाब दिया कि लोग लिबास नहीं देखते, हुनर देखते हैं। मैं एक शायर हूँ, मेरा असासा मेरी नज़में हैं। बीवी ने उन्हें ख़याली दुनिया से निकालने की कोशिश की, मगर वो अपनी ज़िद पर कायम रहे। आखिर उसने अपना पेन फड़ाने के लिए कहा, भाई ना मानो पर कल के लिए कोई सबील सोचते जाओ। मेरे पास सिर्फ एक आना बाकी रह गया है। हज़रत कमर ने बीवी से कहा, अखबारात से कुछ रकम आने वाली है। अगर नौबत फाकों तक आ गई तो फ़िक्र की चंदा ज़रूरत नहीं। मरना कोई मुश्किल तो नहीं। तुम खुद सोचो, जब सारी दुनिया मीठी नींद सोती है तो मैं कलम कागज़ का रिश्ता सवार किए बैठा रहता हूँ। मेरी खुशी के लिए यही काफ़ी है कि मुझे एक रईस ने अपने यहाँ मदऊ किया है। इसी लम्हे
ان پر ایک نشہ سا طاری ہو گیا. کہنے لگے میں کوئی معمولی آدمی نہیں ہوں. شام کے وقت انہوں نے پرانی اچکن، سڑے ہوئے جوتے اور بے تکی ٹوپی پہنے گھر سے باہر قدم نکالا. یوں تو وہ دکانداروں سے آنکھ بچا کر جایا کرتے تھے، آج وہ گردن بلند کیے ان کے سامنے سے جا رہے تھے. بازار کا ایک چکر لگایا، پھر دوسرا چکر لگایا، اب حافظ صمد کی دکان پر جا کھڑے ہوئے. حافظ صاحب نے انہیں دیکھتے ہی چھاتے کے تاب دام طلب کر لیے. حضرت قمر نے کام کی زیادتی اور قدردانوں کا ذکر کر دیا. اور وقت بھی وہ راجہ صاحب کے ہاں جا رہے ہیں. انہوں نے بتایا تو حافظ صاحب مرعوب ہو گئے. انہوں نے فوراً قمر صاحب کے لیے پان منگوایا. یہاں سے وہ سیدھے کپڑے والی کی دکان پر رکے. کپڑے والا بھی ان کے درشن کو ترس گیا تھا. اس نے فوراً پیسوں کا تقاضا کر دیا. آج قمر صاحب یوں کھڑے تھے جیسے آہنی لباس زیب تن کر رکھا ہو. بھائی ذرا راجہ صاحب کے ہاں سے ہو آؤں. اجی پان تو کھاتے جائیے، ذرا راجہ صاحب کے خزانچی سے پرانے حساب کے بارے میں بات کرنا، کپڑے والے نے کہا. حضرت قمر رئیس کے ہاں پہنچے تو دربان نے ان سے کارڈ طلب کیا. قمر صاحب نے اسے اپنی توہین سمجھا اور کہا راجہ صاحب سے کہہ دیجیے گا قمر آیا تھا لوٹ گیا. بہرحال دربان نے معذرت کی اور قمر صاحب اندر پہنچے. راجہ صاحب نے احباب سے قمر صاحب کا تعارف کرایا اور ان کی شاعری کی جدت، روانی اور ندارت کو سراہا. ایک سوٹ بوٹ پہنے شخص نے ان سے بائرن شیلے اور ٹینی سن کے بارے میں پوچھا. ساتھ ہی کہنے لگے ہاتھوں ان آستادان فن کی کسی کتاب کا ترجمہ بھی کر ڈالیے. قمر صاحب نے جواب دیا ہم مغربی شاعروں کے آگے کشکول کیوں رکھیں، ہم خود مغرب کو بہت کچھ دے سکتے ہیں. انگریزی پوش نے قمر کا مذاق اڑانا شروع کیا تو راجہ صاحب نے قمر صاحب کو ذرا غصے میں گھورا کہ ذرا سوچ سمجھ کر بات کیا کرو. راجہ صاحب نے قمر صاحب کا تعارف کچھ یوں کرایا آپ حضرت قمر شاعر ہیں. ہر کوئی سنتا اور آگے بڑھ جاتا. یہ تماشا کئی بار ہوا. ہر بار قمر کے دل پر ایک زخم لگتا. وہ اسے اپنی سب کی محسوس کر رہے تھے. آج کی تقریب ایک صاحب کے اعزاز میں تھی جو یورپ سے کوئی ڈگری لے کر لوٹے تھے. راجہ صاحب نے حضرت قمر سے نظم کا تقاضا کیا تو انہوں نے صاف انکار کر دیا. فوری شعر کہنے کی درخواست کی گئی تو قمر صاحب نے اسے بھی رد کر دیا. پرانی شاعری سے کچھ سنانے کی فرمائش کی گئی تو وہ اس پر بھی راضی نہ ہوئے. راجہ صاحب نے تنگ آ کر کہا میں نے بیکار اتنے آدمیوں سے آپ کا تعارف کرایا. قمر صاحب نے کہا کہ میں بنڈیا میراثی نہیں ہوں اور وہاں سے چل دیے. گھر پہنچے تو بیوی نے جلد واپس آنے کا سبب پوچھا تو جواباً کہا میں چراغ ہوں اور جلنے کے لیے ہوں. میں یہ بات بھول گیا تھا مگر خدا نے مجھے زیادہ بھٹکنے نہ دیا. میرا یہ جھونپڑا ہی میرے لیے جنت ہے. میں نے آج سمجھ لیا کہ ادبی خدمت پوری عبادت ہے. جی تو اسٹوڈنٹ اس میں ہمارے لیے بہت سارا سبق بھی تھا اور میں تو اس میں کھو ہی گئی تھی. کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ میں آپ کو پڑھا رہی ہوں کہ میں خود پڑھ رہی ہوں. اچھا جی چلیے اب اس کا مرکزی خیال جو ہے وہ ہم ریڈ کرتے ہیں. مرکزی خیال اس کا یہ ہے کہ معاشرے میں عزت کا معیار علم و فن نہیں مال و دولت کا ہے. شاعروں اور ادیبوں کے پاس دولت نہیں ہوتی اس لیے انہیں معاشرہ وہ عزت نہیں دیتا جس کے وہ حقدار ہوتے ہیں. انہیں چاہیے کہ امر اور روسا کی کسی بھی محفل میں جانے سے گریز کریں کیونکہ وہاں انہیں اپنے مقام و مرتبے کے مطابق عزت نہیں مل سکتی. جی تو اسٹوڈنٹ یہ میں آپ لوگوں کو واضح کرتی چلوں کہ جتنے بھی پیسے والے لوگ ہیں یہ بات سچ ہے کہ جس انسان کے پاس پیسے نہ ہوں آج کل کے دور میں وہ تو یہی سمجھتے ہیں کہ یہ بیکاری ہے، اس کے پاس پیسے نہیں ہیں، اس کے پاس اچھا سوٹ بوٹ نہیں ہے، اس کے پاس کچھ پہننے اوڑھنے کو نہیں ہے. اور یہ چیز میں نے خود بھی نوٹ کی ہے. اب میں آپ سے اپنا ہی بتا دیتی ہوں کہ جب ہم جیسے کہ ہم پاکستان میں رہتے ہیں، جب ہم پاکستان میں رہتے تھے تب جو تھا وہ اپنے رشتہ داروں میں ہی نوٹ کر لیں بہت سارے لوگ جو ہیں وہ آپ کی عزت نہیں کرتے، آپ کی قدر نہیں کرتے. اور جیسے ہی میں آپ کو بتاؤں کہ جیسے ہی ہم سعودی عربیہ میں آئے ویسے ہی ہماری قدر و قیمت، ویسے ہی ہماری عزت جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ گئی. اللہ کا شکر ہے عزت اور ذلت سب جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کو عزت اور سکون کی زندگی نصیب کرے. الحمدللہ ثم الحمدللہ. میں اللہ تعالیٰ سے
یہی دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ میں آپ کا جتنا شکر ادا کروں اتنا میرے لیے کم ہے، اور میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو بھی اس قدر جو ہے اپنی زندگی پر فخر کرنے والا بنائے، اور کبھی اللہ تعالیٰ آپ کو اللہ تعالیٰ کے سوا کبھی کسی اور کا محتاج نہ بنائے، محتاجی صرف اللہ کی ہو، اس کے سوا کسی کی نہ ہو۔ اور جانے سے پہلے میں کہنا چاہوں گی، سوری ٹو سے آج تو ہم اس لیسن میں کھو ہی گئے، جانے سے پہلے میں کہنا چاہوں گی اگر آپ میرے یوٹیوب چینل پہ نیو ہیں تو پلیز سبسکرائب ٹو مائی یوٹیوب چینل اینڈ پریس دی بیل آئیکن، تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ آپ سب کے لیے میں ایک دن میں پہلے کبھی ایک ہفتے میں کبھی 2 ہفتوں میں ایک ویڈیو بنایا کرتی تھی، لیکن ابھی میں آپ کے لیے صرف اور صرف آپ لوگوں کے لیے، کیونکہ آپ کے ایگزامس جو ہیں وہ نزدیک ہیں اور میں زیادہ ٹائم نہیں دے پاتی تھی، ابھی رمضان ہے ماشاءاللہ سے، ہم رات کو جو ہے وہ نہیں سوتے، اس لیے میں ایک ٹائم میں ماشاءاللہ سے میں 3 4 ویڈیوز جو ہیں وہ آپ کے لیے اپلوڈ کرتی ہوں۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔